जदीद अदब की सरहदें जिल्द दोम मज़मून नंबर 7 जिसका उन्वान है काफ कहता है ए मेरे लाशऊर। समात फरमाइए। काफ काफ़ी हाउस में बैठे हुए मीम की एक अंग्रेज़ी नज़्म का तर्जुमा सुना रहे थे। ये तर्जुमा काफ ने किया था। इस तर्जुमे में काफ ने तारीफ़ कर दी थी। सबब इसका ये था कि नज़्म में कुछ लफ्ज़ ऐसे आ गए थे जिनका इस्तेमाल पाकिस्तान में मफाद आमा के ख़िलाफ़ है। बहरहाल तर्जुमा ये था, कम से कम मैं तेरे नग़मे गा सकता हूँ। मार इमीटे क्या हुआ अगर मैं दुख सहता हूँ और ज़िल्लतें बर्दाश्त करता हूँ। क्या हुआ अगर पुलिसमैन की हतक अमेज़ सीटी मेरा पीछा करती रहती है और मैं हमेशा लड़कियों का पीछा करता रहता हूँ। जिनसी होठों और मकबूल कूल्हे वाली लड़कियों का पीछा। मैं जेल खानों, पागल खानों और कब्रिस्तानों का सबसे बड़ा शेयर होल्डर हूँ, लेकिन कम से कम मैं तेरे लिए गा सकता हूँ। मार इमीटे मेरे आइडियल, मेरी रात के भयानक ख्वाब, डरावने ख्वाब। जी हाँ, मीम महमूद कुंवर और काफ मसावी वो शख्स जो इसके बाद आज़र हफीज़ की नून नज़्म सुनाता है। मैंने एक ख्वाब देखा, आसमान पर उगा हुआ एक दरख्त जिसकी शाखें ज़मीन की तरफ उगी हुई हैं, जिसमें बेशुमार रंग और रोशनियों के फूल हैं। रोशनियों के फूल ज़मीन पर गिर रहे हैं और बहुत से बच्चे नामालूम खुशियों से दमकते हुए चेहरे लिए एक मैदान में हर तरफ भाग रहे हैं और रोशनी के फूल कटी हुई पतंगों की तरह लूट रहे हैं। मैंने देखा दूसरी तरफ अधेड़ मर्द और बूढ़ी औरतों का एक बेचैरा हुजूम काले कुत्तों पर सवार, जिसे न ये दरख्त दिखाई देता है और न रोशनी के फूल। काफ अलिफ यानी आज़र हफीज़ की इस नज़्म को पसंद करने का ऐलान करता है। सीन सज्जाद मीर और दूसरा अलिफ मसावी अनवर सनराय अपनी पसंदीदगी का ऐलान एक प्लेटफॉर्म पर करते हैं। सीन सज्जाद मीर इसकी शायरी का इल्तिबास करार देते हैं और दूसरे अलिफ मसावी अनवर सनराय उसे नातवा समझकर हमले करते हैं। प्लेटफॉर्म पर नक्कारे बजते हैं और इन नक्कारों की आवाज़ में काफ फिर जाहिर होता है। इसके हाथ में डाली सिल्वाडर डाली की तस्वीरों के प्रिंट और ज़बान पर आंद्रे बर्तियों, लुई अर्गा और रीवडी के हवाले होते हैं। वो कहता है, ऐ मेरे लाशऊर, मैंने इस नज़्म को पसंद किया है कि ख्वाब की सूरत में शायर का जो इमेज नमूदार हुआ है हकीकत से ज़्यादा हकीकी और ख़ूबसूरत है। ऐ मेरे लाशऊर, मुझे होल्डरन के वो मिसरे याद आते हैं कि दरख्त और बच्चे हमेशा ऊपर की तरफ देखते हैं। रोशनी और काले कुत्ते सिर्फ आज़ाद तलाज़मात का इजहार नहीं है और ना नफ्सियाती खुद कलामी से पैदा हुए हैं। ऐ मेरे लाशऊर, इसमें सचमुच ख्वाब और हकीकत एक हो गए हैं। मीम महमूद वाजिद ने इस नज़्म के मायने के इम्कानात पर बहस की है और शीन शबनम यज़दानी की इस नज़्म से सोल्जन स्टाइन की नसरी नज़में याद आती हैं, मगर मुझे तो ऐ मेरे लाशऊर गैब की रोशनी फैली हुई नज़र आती है। आंद्रे बर्तियों ने अपने दूसरी मैस्टिफिस्ट में सच लिखा था कि हर चीज़ इस यकीन की तरफ रहनुमाई करती है कि जहन का एक ऐसा नुक्ता ज़रूर मौजूद है जहाँ ज़िंदगी और मौत, हकीकत और तख़य्युल, माजी और मुस्तक़बिल, बुलंद और पस्त, काबिल बयान और नाकाबिल बयान के दरमियान तज़ाद नहीं है। यानी एक नुक्ता ऐसा भी है जहाँ से वह मुतज़ाद रूप में नज़र नहीं आते। ऐ मेरे लाशऊर, मैं शायर के इसी मकाम को खुदा की नियाबत कहता हूँ। ये नज़्म सिर्फ नफ्सियात का होनहार बच्चा नहीं है और न ख्याल के हकीकी अमल का एक्सरे, बल्कि इस नज़्म के अंदर शायर के विजन की रोशनी भी है। ये नज़्म इस अहद की सिचुएशन का इजहार भी है। ऐ मेरे लाशऊर, मैंने इस नज़्म के लफ्ज़ों के नीचे कई जगह सुर्ख लकीर लगाई। शायद इसमें सिर्फ अल्फ की शख्सियत बोल रही हो,
پتہ چلا کہ الف کی شخصیت کے پیچھے اس عہد کی آواز بھی سنائی دیتی ہے۔ لاشعور نے پلیٹ فارم پر نقارے بجائے اور اعلان کیا کہ ابھی قاف کی 2 شخصیتیں نمودار ہوں گی اور وہ مولانا حالی سے مکالمہ کریں گی۔ سب سے پہلے تشریف لاتے ہیں اور ان کے ساتھ 2 اور شخصیتیں مولانا حالی ان سے مخاطب ہوتے ہیں۔ حالی تم کون ہو؟ قاف نمبر 1 میں بہت جدید انسان ہوں۔ قاف نمبر 2 میں بہت قدیم انسان ہوں۔ حالی یعنی تم ایک دوسرے کی ضد ہو، کیا کرتے ہو؟ دونوں اس عہد میں اپنا انکشاف۔ حالی کس طرح؟ دونوں پروز پوئم کے ذریعے۔ حالی کیسے؟ دونوں جاگیردارانہ عہد اور سرمایہ دارانہ عہد دونوں سے بغاوت کر کے، اور اگر کبھی کوئی اور عہد آیا تو اس میں بھی فرد کی پراسراریت کو ہم بے نقاب کریں گے۔ ہماری نثری شاعری جذبے، انسپریشن اور لاشعوری قوتوں سے وفاداری کا ثبوت ہوگی۔ انفرادیت ہی کے راستے ہمارا اجتماعی آرٹ نمودار ہوگا۔ ہم اپنی ذہنی آزادی اور جذباتی آزادی کے اظہار میں میٹر کو ایک رکاوٹ سمجھتے ہیں۔ ہماری پروز پوئم ایک نئی آزادی کی فضا، ایک نئے آرٹ کا ظہور ہے، اور یہی اس عہد کی شاعری کی تاریخ کا سب سے اہم جوہر ہوگا۔ حالی تم اپنے آپ کو قدیم انسان کیوں کہتے ہو؟ قاف نمبر 2 میں اب بھی اپنی روح میں ابتدائی عہد کے انسان کی جبلت، اس کا خوف، اس کی پراسراریت محسوس کرتا ہوں۔ میری روح آج بھی اسی ابتدائی انسان کی روح ہے۔ حالی اور تم اپنے آپ کو بہت جدید انسان کیوں کہتے ہو؟ قاف نمبر 1 اس لیے کہ میں اپنے آپ کو اس عہد کے مسائل، اس عہد کی سچویشن اور اس عہد کے فکر کا نتیجہ سمجھتا ہوں۔ یعنی میں جدید ترین حالات سے پیدا ہوا ہوں۔ میرے سر پر 2 عظیم جنگیں لڑی گئیں۔ میں نے نظریات کی انگنت سلیبیں دیکھی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کی طرح ہماری شاعری کا بڑا حصہ منطق اور پیمائش کا بیمار ہے۔ ہم خیال کی منطقی شکلوں سے اور پیمائش کیے ہوئے آہنگ سے بور ہو گئے ہیں۔ ہم اپنی شاعری میں اپنی روح کا آزاد اظہار چاہتے ہیں۔ کولرج کا خیال تھا کہ یونانی مملکت کا عکس یونانی جملے کی ساخت میں اور برطانوی مزاج کی انفرادیت چاثر کے چھوٹے چھوٹے علیحدہ فقروں میں ملتی ہے۔ پروز پوئم میں ہماری آزادی کی اسپرٹ وزن کی روایتی زنجیروں سے آزادی میں نظر آتی ہے۔ پروز پوئم ہمارے معاشرے میں روایت کی جو شکست و ریغ ہو رہی ہے اس کا اظہار ہے۔ حالی میں نے خود مقدمہ شعر و شاعری میں لکھا ہے، وزن اور قافیہ جن پر ہماری موجودہ شاعری کا دار و مدار ہے، یہ دونوں شعر کی ماہیت سے خارج ہیں۔ شعر کے لیے وزن ایک ایسی چیز ہے جیسے راگ کے لیے بول۔ جس طرح راگ الفاظ کا محتاج نہیں، اسی طرح نفس شعر وزن کا محتاج نہیں۔ قدیم عرب کے لوگ شعر کے یہی معنی سمجھتے تھے۔ جو شخص معمولی آدمیوں سے بڑھ کر کوئی مؤثر اور دلکش تقریر کرتا تھا اس کو شاعر جانتے تھے۔ جاہلیت کی قدیم شاعری میں زیادہ تر اسی قسم کے برجستہ اور دل آویز فقرے اور مثالیں پائی جاتی ہیں۔ یہی سبب تھا کہ جب قریش نے قرآن مجید کی نرالی اور عجیب عبارت سنی تو جنہوں نے اس کو کلام الہی نہ مانا وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شاعر کہنے لگے، حالانکہ قرآن شریف میں وزن کا مطلق التزام نہ تھا۔ موقع توسی اساس الاقتباس میں لکھتے ہیں کہ عبرانی اور سریانی اور قدیم فارسی شعر کے لیے حقیقی وزن ضروری نہ تھا۔ اساس میں لکھا ہے کہ یونانیوں کے ہاں قافیہ بھی مثل وزن کے ضروری نہ تھا۔ ایک اور موقع نے شعر کی تعریف اس طرح کی ہے کہ جو خیال ایک معمولی اور نرالے طور پر لفظوں کے ذریعے سے اس لیے ادا کیا جائے کہ سامع کا دل اس کو سن کر خوش یا متاثر ہو، وہ شعر ہے، خواہ نظم میں ہو خواہ نثر میں۔ دونوں قدیم عبرانی اور پہلوی زبان کی شاعری میں وزن نہیں آہنگ ہوتا تھا۔ جس معاشرے میں فرد کی آواز نہیں سنی جاتی وہ اپنے تنظیمی ڈھانچے کے میکینکی قوانین کا پابند ہو جاتا ہے۔ میم محمود کنور اور الف آذر حفیظ اور رے رئیس فروغ، یہ تینوں اپنے عہد کے تنظیمی ڈھانچے سے بغاوت کرتے ہیں، اور قاف ان تینوں کے سلسلے میں الفریڈ اسٹلائنگر اور ٹرسٹین زارا کی نثری نظموں کا
حوالہ دیتا ہے کہ وہ بھی اپنا نیا آرٹ آزادی کی نئی فضا میں پیش کرتے ہیں۔ قاف جانتا ہے کہ آخر الذکر ڈاڈا تحریک کے بانیوں میں سے تھا اور اس کا یہ رویہ خود آرٹ کے خلاف ایک بغاوت تھی۔